बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक और सवाल के साथ मैं हूँ अरशद खान। नाजरीन, आज जिस बिल्डिंग के सामने मैं खड़ा हूँ, ये वो बिल्डिंग है जिसमें एक इदारा काम नहीं कर रहा, बल्कि इसमें मुख्तलिफ इदारे काम कर रहे हैं। और इन इदारों में एक इदारा NNI भी है। NNI एक न्यूज़ एजेंसी है। इस प्रोग्राम का बुनियादी मकसद ये है कि इस दौर में जहाँ पर डिजिटल एरा के दौर है, जहाँ पर इस हुकूमत की तरफ से मीडिया को फाइनेंशियल क्राइसिस का सामना करना पड़ रहा है, तो इन दोनों चैलेंजेस के दरमियान और इस सूरत हाल में ये न्यूज़ एजेंसियाँ किस तरीके से अपनी सर्वाइवल यानी अपनी बका की जंग लड़ रही है, किस तरीके से ये इदारे अब काम कर रहे हैं, और किस तरह ये डिजिटल एरा और फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से जहाँ प्रिंट मीडिया के साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी इफ़ेक्टेड है, उस पर भी असर होता रहा है। तो इस सूरत हाल में ये न्यूज़ एजेंसियाँ किस तरीके से काम करती है और इनको किन किन मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, ये जानने के लिए इस प्रोग्राम में मैं आप लोगों की मुलाकात NNI की एडिटर ताहिर खान सर से करूँगा। मेरे साथ दीजिए। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ NNI के एडिटर ताहिर खान सर मौजूद है। इस इदारे के हवाले से हम इनसे मालूमात जानने की कोशिश करेंगे कि इस इदारे का क़याम कब हुआ और इस दौर में इस इदारे को क्या क्या मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। सर, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया आपका। सर, सबसे पहले तो ये बता दें कि NNI का क़याम कब हुआ और आपने कब से इस इदारे को ज्वाइन किया है। NNI 1992 में बनी थी और मैंने इसमें जो मैंने ज्वाइन किया है वो 1996 में मैं पहले PPI न्यूज़ एजेंसी थी, वो भी प्राइवेट थी, इंडिपेंडेंट थी। उसके बाद मैं NNI आया था। और NNI शुरू में इनका उर्दू का काम था, बाद में अंग्रेज़ी का, और बड़े एक मुश्किल सूरत हाल थी जब ये शुरू हुई थी। हाथ से लिखते थे लोग खबरें। अच्छा सर, मुझे ये बता दें कि उस वक्त आपके पास कितने एम्प्लॉयज़ थे और इस वक्त कितने लोग हैं जो आपके साथ काम कर रहे हैं। उस वक्त तो जब ये शुरू हुई थी तो कुछ कम थे, बाद में ज़्यादा हो गए थे। अभी मुझे उसके एग्जैक्ट तो नहीं पता, लेकिन तकरीबन इस तरह समझ लीजिए कि जब दफ्तर हुआ करता इस्लामाबाद वाला, कोई 30 के लगभग लोग होते थे। बाद में ज़रा बढ़ गए थे, जब काम बढ़ गया था, दफ्तर भी नया दूसरे दफ्तर में शिफ्ट हो गए थे। पहले खैबर प्लाजा इस्लामाबाद का ब्लू एरिया में, फिर बाद में एक दूसरे बड़े प्लाजा में गए थे, क्योंकि हमारे जो ओनर थे हाफिज़ अब्दुल खालिक साहब, जो फाउंडर थे, उनका ये भी ख्याल था कि वो TV चैनल शुरू करेंगे। उस वक्त कोई TV चैनल प्राइवेट शुरू नहीं था, सिर्फ PTV हुआ करता था। तो बहरहाल फिर वो फोत हो गए थे, इस वजह से फिर वो प्रोजेक्ट नहीं हो सका। लेकिन NNI जब बनी थी तो बाद में बड़ी स्ट्रॉन्ग हो गई थी, बड़ी मजबूत। पाकिस्तान के तमाम अखबारात में हमारी सर्विस थी। मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एडवर्टाइजमेंट उसको मिलते हैं, प्रिंट मीडिया को भी एडवर्टाइजमेंट मिलते हैं। तो ये जो न्यूज़ एजेंसियाँ हैं, इनका फाइनेंशियल जो सोर्सेस है वो कहाँ से वो फुलफिल करते हैं, और ये किस तरीके से जिस तरह खबर मुहैया करते हैं दूसरे इदारों को, तो उनको उनसे पैसे मिलते हैं। इसके अलावा इनके फंडिंग की क्या और ज़राए हैं। सबसे मेन ज़रिया तो यही है कि अखबारात से, या अगर आपकी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में सर्विस उधर से, तो हमारा भी वही है। लेकिन आजकल छोटे अखबारात तो कुछ पैसे भी नहीं देते हैं। पैसे कुछ छोटे अखबारात के कम भी होते हैं, कुछ वेबसाइट्स भी है जो पैसे दे देते हैं, लेकिन बहरहाल वो इतने होते हैं कि उस पर आपका गुजारा मुश्किल होता है। लेकिन एक अहम ज़रिया होता था ये हुकूमत के ग्रांट्स। तमाम जो न्यूज़ एजेंसियाँ हैं प्राइवेट, उनको हुकूमत ग्रांट्स देती रही और सालों सालों से। लेकिन PTI की आने के बाद वो ग्रांट्स नहीं मिले हैं। तीसरा साल है PTI की हुकूमत का, और तीनों सालों में अभी तक ग्रांट्स नहीं मिले। जब ग्रांट्स नहीं मिलते तो न्यूज़ एजेंसियों को अभी मज़ीद बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना है। तनख्वाहों में मुश्किलात है, दीगर जो
ہمارے وہ ہے اس کو پورا کرنے میں بہت مشکلات ہمیں آ رہی ٹھیک ہے سر مجھے یہ بتا دیں ہمارے ناظرین کو اسپیشلی کہ یہ نیوز ایجنسیاں ہے کس طریقے سے یہ کام کرتی ہے, کس طریقے سے یہ نیوز سرکولیٹ کرتی ہے, اخباروں کو خبر دیتی ہے. پہلے دور میں تو یہ ریڈیو کی خبر دیتی تھی کیونکہ اب ڈیجیٹل ایرا ہے. تو بیسیکلی یہ نیوز ایجنسیاں کس طرح فنکشنل ہوتی ہمارے ناظرین کو تھوڑا سا بتا دیں. الیکٹرانک میڈیا آنے کے بعد, ٹی وی چینلز کے بعد, پھر یہ جو انٹرنیٹ کا ہے, پھر موبائل فون جب آ گیا, اسمارٹ موبائل فون, تو نیوز ایجنسیوں کا رول کم ہو گیا ہے. کیونکہ پہلے لوگ انتظار کرتے تھے اخبارات والے بھی نیوز ایجنسی کی خبر کا. اب سیکنڈوں میں ٹی وی چینل پہ خبر آ جاتی ہے, تو نیوز ایجنسیاں جو اخبارات کو خبر دیتی ہے دوسرے دن تو پھر لوگ نہیں, وہ اس میں دلچسپی نہیں ہوتی, کیونکہ اکثر لوگوں کے پاس آج پورا بس ایک اسمارٹ موبائل ہے, اس میں انٹرنیٹ ہو تو آپ کو پوری خبریں دنیا کی, نہ صرف پاکستان کی, آپ کو مل جاتی ہے. سینسرشپ کے بارے میں تھوڑی سی بات کرتے ہیں, کیونکہ الیکٹرانک میڈیا ہو چاہے پرنٹ میڈیا ہو وہ سینسرشپ کا رونر ہوتی ہے. تو کیا NNI پر یا دوسری اس قسم کی جو نیوز ایجنسی ہے اس کو بھی اس حکومت میں سینسرشپ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ پڑتا ہے, بالکل پڑتا ہے بھی. اور پاکستان میں تو میڈیا بہت ایک مشکل دور سے اب گزر رہی ہے. بڑی سخت قسم کی کچھ چیزوں کے حوالے سے ایک ہے مسئلہ ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور ٹی وی چینل چونکہ زیادہ فوکس لوگوں کا اب ٹی وی چینلز پہ ہے, پرائیویٹ ریڈیوز پہ ہے, FM ریڈیوز پہ ہے, یا ویب سائٹس پہ ہے, تو ان پہ بھی بڑا ایک دباؤ ہے. نیوز ایجنسیوں پہ بھی ہے. ہمیں کبھی کبھی کہا جاتا ہے یہ نہ کرے, وہ نہ کرے, اس کو اس طرح کرے, اس کو اس طرح کرے. اچھا سر, یہ نیوز ایجنسیوں کو کس طرح سینسر کرتے ہیں, کس طریقے سے سینسرشپ یہاں پر لاگو ہوتا ہے؟ دیکھو نا, کبھی کبھی آپ کو کہا جاتا ہے کہ یہ والی خبر آپ یا چلائیں یا نہ چلائیں, اس کو نظر انداز کریں. تو کیونکہ ہماری خبر تو آگے 100-200 اخبارات میں جاتی ہے, تو جب آپ کو کہا جاتا ہے, یا کبھی کبھی اب تو ذرا نسبتاً چونکہ میں نے کہا کہ فوکس ہو گیا الیکٹرانک میڈیا پہ, ماضی میں مجھے یاد ہے کہ یہ روزانہ ایک کچھ پروپیگنڈا ٹائپ چیزیں بھی ہوتی تھی کہ دوسرے کے خلاف آپ دے دیں تو وہ اور پھر وہ بالخصوص استعمال کرتے تھے, باوجود اس کے کہ حکومتی نیوز ایجنسی APP بھی ہے, لیکن ماضی کی حکومت اکثر چاہتی تھی کہ وہ پرائیویٹ نیوز ایجنسی کے تھرو کے ذریعے وہ خبر بھجوا دے جو وہ چاہتی تھی. کوئی بھی حکومت, میں ایک حکومت کی بات نہیں کرتا کہ یہ والے یا اس سے پہلے والے, بلکہ تمام حکومت. سر مجھے یہ بتا دیں, ہم نے فائنینشیل کرائسس کی بھی بات کی, تو جہاں تک سینسرشپ کی بات ہے, اس طرح اس گورنمنٹ میں تمام الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا, ان کو فائنینشیل کرائسس کا بھی سامنا کرنا پڑ رہا ہے, لوگوں کو پارے کیا جا رہا ہے میڈیا سے. تو اس ایرا میں, اس دور میں ایک نیوز ایجنسی, خاص طور پر آپ لوگوں کی جی NNI جو نیوز ایجنسی ہے, یہ کس طرح اپنی سروائیول کی, یعنی اپنی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے, کس طرح ابھی ایگزسٹ کر رہی ہے؟ بڑا مشکل ہے, بالکل سروائیول کی لڑائی ہے, لیکن اس میں ہمارے کچھ کمیٹڈ ورکرز ہیں, وہ مشکل حالات میں, تنخواہیں ہماری لیٹ ہو جاتی ہے, تنخواہیں ویسے بھی نیوز ایجنسیوں کے کم ہوتی ہے تنخواہیں ان کی. تو بہرحال چونکہ کافی لوگ پرانے ہیں اور ان کو وہ معلوم بھی ہے, وہ سمجھتے بھی ہیں کہ اس وقت ایک مشکل صورتحال کا سامنا ہے, تو لیکن مجبوریاں ہیں ان لوگوں کی بھی کہ چلو اس امید پہ کہ کبھی نہ کبھی تو تنخواہ ان کو مل جائے گی. ٹھیک ہے سر, لاسٹ سوال میں پوچھ لیتا ہوں. 2 مین چیلنجز ہیں اس وقت جو میڈیا کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں. ایک تو خاص طور پر نیوز ایجنسیز کے لیے, ایک ہے ڈیجیٹل ایرا, دوسری طرف اس حکومت کی طرف سے فائنینشیل کرائسس ہے. تو کیا آپ کیسے دیکھ رہے ہو جو نیوز ایجنسیاں ہیں, ان کے مستقبل کو آپ کیسے دیکھ رہے ہو؟ کیا یہ ایگزسٹ کر پائے گی یا ان کا خاتمے کا دور آ چکا ہے؟ بڑا مشکل ہے ویسے, کسی نہ کسی حد تک تو یہ چلتے رہیں گے, لیکن ماضی کی طرح مجموعی طور پہ نیوز ایجنسیوں کا رول کم ہوا ہے. سب سے تو چونکہ پرنٹ الیکٹرانک میڈیا کا دور ہے, ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے, اس لحاظ سے کم ہوا ہے. دوسری بات, حکومت کے گرانٹس ابھی تک نہیں مل رہے 3 سال سے اس حکومت میں آنے سے. اگر یہ حکومت اس طرح چلتی رہی, کیونکہ بدقسمتی سے اس حکومت کا میڈیا کے حوالے سے تھوڑا سا ان کی تھوڑی سی پالیسیاں ماضی کی حکومتوں کی طرح نہیں رہی. ان کا یہ بے حس, میں اس کو کہہ سکتا ہوں, ان کی دلچسپی نہیں ہے جو پرنٹ میڈیا کا تھوڑا سا اس کو پروٹیکٹ کرنے کا یا ان کی ہیلپ کرنے کا, بالکل نہیں ہے.
نیوز ایجنسیوں کا اگر اسی طرح صورتحال رہی کہ اخبارات بھی آپ کو وقت پہ پیسے بھی نہیں دیتے, ویسے بھی نہیں دیتے, تو میرے خیال میں نیوز ایجنسیوں کا رہنا میرے خیال میں بڑا مشکل ہوگا. اوکے سر, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. ویلکم. ناظرین, آج کے پروگرام میں ہماری طرف سے یہی کچھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.